अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा दिलचस्प वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है इमामुल औलिया हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और एक काले नाग का। उस जिन्नुमा इंसान ने आप रहमतुल्लाह अलैह के साथ क्या किया और उसका अंजाम क्या हुआ। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। औलिया आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का वजूद हर एक के लिए रहमत रहा। आपको मानने वाले जिन्नो इंस दोनों रहे हैं। आपके बयान को सभी सुना करते थे और जिसको फैज़ और बरकत पानी होती थी वो वहाँ आ जाता। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मर्तबा इतना ऊंचा और आला है कि आपके हुक्म के फरमाबरदार सिर्फ इंसान नहीं बल्कि जन्नात भी रहे थे। वहाँ एक काला नाग सांप था। आप जब भी बयान फरमाते वो वहाँ आ जाता। वो सांप शर्पसंद शैतानी फितरत वाला था। वो आपको तकलीफ पहुँचाना चाहता था, लेकिन आपके पुरअसर बयानात को सुनकर वो कुछ नहीं कह पाता था। उसकी हिम्मत नहीं होती थी कि हमला करे। वो जब भी आता देखता कि लोग लाखों की तादाद में मौजूद हैं और वहाँ ऐसे बैठे हैं जैसे भिखारी हों। जो भी आपके बयान को सुन रहा होता वो उसी में गुम हो जाता। उसका पक्का इरादा था कि अल्लाह के वली को नेकी के काम से रोके और जिक्र इलाही ना कर सके। उसने बहुत सी इबादत करने वालों को इबादत से हटने पर मजबूर किया और यही सोचकर वो आपके दरबार में आकर छुप कर बैठ जाता कि गौसे पाक को भी उनकी इबादत से हटाया जा सके। गर्ज उसने हर तरह से आपको बहकाने की कोशिश की, लेकिन आपके खूबसूरत अल्फाज में इतनी ताकत थी कि वहाँ वो कुछ कर ही नहीं पा रहा था। फिर एक दिन उसने बड़े शैतान की मदद ली और कहा कि मैं अल्लाह के वली को उनकी जगह से हटाना चाहता हूँ। लोग उनके दीवाने हैं, उनके ताबेदार हैं, फरमाबरदार हैं और उनके खिताब को सुनने के लिए पागल हो जाते हैं। उनकी बहुत ताज़ीम और इज्जत करते हैं और ये बात मुझे बर्दाश्त नहीं है। ऐ शैतान, मुझे ताकत दे दो, मैं उनके काम में रुकावट बन सकूं, ताकि वो किसी को अच्छी बात ना सिखाएं, कलमा ना पढ़ाएं। उसने शैतान से मदद लेकर वो गुर सीख लिया कि आप पर हमला कर सके। एक दिन की बात है कि सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह अपने मदरसे में जलवा अफरोज थे। बड़े बड़े आलिम दीन वहाँ पर बैठे थे, बहुत ताज़ीम और अदब के साथ बयान सुन रहे थे। उस बड़े इज्तिमा में बयान कर रहे थे कि लोग गुम थे, किसी को भी अपना होश नहीं था कि अचानक छत से एक बहुत बड़ा सांप आकर गिरा। वहाँ पर मौजूद तमाम लोगों में भगदड़ मच गई। जाहिरी सी बात है वो सांप था, बल्कि नाग था जिसने आप पर हमला किया था। हर तरफ खौफ व हरास फैल गया। लोग डरते हुए वहाँ से भागने लगे। जो आपके चाहने वाले थे उनको आपकी फिक्र होने लगी, लेकिन सरकार अपनी जगह से नहीं हिले। अब वो सांप देख रहा था कि आप तो अपनी जगह से हिल ही नहीं रहे हैं, न डर रहे हैं, न चेहरे पर कोई खौफ है, अपनी जगह पर बैठे हुए हैं। बयान को रोका ही नहीं। सांप हिम्मत करके आपके पैरों में घुस गया और आपके जिस्म मुबारक से लिपट गया, गरेबान से बाहर निकला और गर्दन पर लेट गया। मगर कुर्बान जाएं पीरो मुर्शद शहनशाह बगदाद पर, आप जरा बराबर भी ना घबराए और ना ही बयान को बंद किया। उस सांप की तो कोई फिक्र ही नहीं थी और अल्लाह का बयान ना रोका। अब वो सांप थक हार कर जमीन पर गिर गया और दुम पर खड़ा हो गया और आपके सामने काफी देर तक बातें करता रहा। वो ऐसे खड़ा था जैसे कोई दुश्मन अपने किए गए वार के नाकाम हो जाने पर आजिज हो गया हो, नाकाम हो गया हो। अपनी बात कहकर न जाने वो कहाँ गायब हो गया। लोग ये नाकाबिले यकीन मंजर देख रहे थे और समझ रहे थे कि वो आपको बड़ा नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। लोग परेशान हो गए। जब आपके चाहने वाले थे आपको ज़रा भी तकलीफ़ पहुँचे ये उनको बर्दाश्त नहीं था। वो आपके पास आए और अर्ज़ करने लगे, हुजूर ये तो यकीन न करने वाली बात है कि इतना ख़तरनाक सांप जिसकी जसामत इतनी बड़ी है कि किसी को भी चट कर जाता, पर वो तो आपके साथ कुछ कर ही नहीं पाया। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह के सामने बैठकर क्या बोला? आपसे बातें कर रहा था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, जो आप सब ने देखा वो हमारा दुश्मन था। वो हमें बहकाने आया था और तकलीफ पहुंचाने आया था। वो चाहता था कि ये बयान रुक जाए, यहाँ पर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई जिक्र ना हो। काफी दिनों से यहाँ घाट लगाकर छुप कर बैठा था, लेकिन आज जब उसने हिम्मत की और हमारे जिस्म से लिपट गया तो उसको लगा कि उसके अंदर की ताकत ख़त्म हो चुकी है। वो इसलिए क्योंकि अल्लाह की हिफाजत बड़ी है, शैतान तो हमारा खुला दुश्मन है।
پھر وہ تھک ہار کر ہمارے سامنے آ کر کہہ رہا تھا کہ اے پیروں کے پیر، میں نے بہت سارے عابد و زاہد اللہ کا شکر ادا کرنے والے جن کی نماز کبھی نہیں چھوٹی تھی، دل میں ہر وقت اللہ کی تسبیح کیا کرتے تھے، میں نے سب کو آزمایا لیکن آپ جیسا کسی کو نہیں پایا۔ میں نے اس سے کہا کہ زندگی اور موت دینے والی ذات تو محض اللہ تعالیٰ کی ہے، موت تو تجھے بھی آنی ہے، تو میرا کیا بگاڑے گا، سب سے بڑی حفاظت تو اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ یہ سننے کے بعد وہ غائب ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے خطاب کرنا شروع کر دیا اور لوگوں کے ڈر کو ختم کر دیا۔ وہ سانپ اپنی ضد کا پکا تھا، شیطان اس کا دوست تھا۔ وہ دل ہی دل میں سوچتا رہا کہ یہاں تو میں کچھ بھی نہیں کر پایا۔ لوگوں کے درمیان جو بزرگ اپنی بڑائی بیان کر رہے تھے وہ ضرور اس بات پر فخر کر رہے ہوں گے کہ مجھ جیسا بڑا سانپ ناکام ہوا، لیکن اب ڈر کر واپس نہیں آؤں گا، بلکہ میں ان کو اسلام سے منکر کر کے ہی رہوں گا۔ نعوذ باللہ، یہ گندی اور ناپاک خواہش تھی اس سانپ کی۔ وہ دراصل جانتا ہی نہیں تھا کہ سامنے کوئی عام شخصیت نہیں بلکہ ایک بہت بڑی قابل شخصیت بیٹھی ہیں۔ اس کو تھا کہ بس یہ کسی دن اکیلے میں ملے تو سب سے پہلے ان کو نقصان پہنچاؤں گا، ان کی نماز توڑواؤں گا۔ ایک دن اس کو موقع مل ہی گیا جب آپ ایک مسجد میں نماز میں مشغول تھے۔ نماز کیا تھی، اللہ کی محبت میں بس سجدہ کیے جا رہے تھے، وہی وہ سانپ وہاں پر آ گیا، رینگتا ہوا آپ کی جائے نماز کے پاس آیا۔ اس نے آ کر سجدے کی جگہ پر سر رکھ کر منہ کھول دیا۔ اس کو گمان تھا اس بات پر کہ اب تو بچنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی۔ اگر کوئی معمولی انسان ہوتا تو وہ ڈر کے مارے نماز ہی توڑ دیتا، لیکن آپ تو اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرنے والے تھے۔ آپ قیام میں صورتیں پڑھتے ہی جا رہے تھے، چہرہ مبارک پر کوئی ڈر نہیں آیا۔ جب آپ سجدہ میں جانے لگے تو بہت ہی سکون سے اسے ہٹایا، جیسے وہ کوئی موذی تکلیف دینے والا جانور نہیں بلکہ کوئی کیڑا ہو۔ اس پر وہ بلبلا اٹھا، وہ آپ کی گردن پر چڑھ گیا۔ آپ نے نماز نہیں توڑی بلکہ برابر نماز پڑھتے رہے۔ اب اس سانپ نے اپنی گرفت ڈھیلی کی اور گردن سے اپنے بل کھول کر وہ کرتے کے اندر گیا اور آپ کی ایک آستین سے گھس کر دوسری آستین سے نکل گیا۔ اب وہ ہر طرح سے نماز توڑنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کبھی تو آپ ہٹیں گے، کبھی تو نماز کو درمیان سے توڑیں گے، لیکن آپ نے نماز پوری پڑھی اور نماز کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے سلام پھیرا۔ اس نے خود کو ڈھیلا چھوڑا اور بغیر کچھ بولے غائب ہو گیا۔ وہ کہاں سے آیا تھا، کیوں آیا تھا، یہ سب اس وقت نہیں بتایا۔ اگلے روز پھر اسی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آپ رحمت اللہ حاضر ہوئے۔ باوضو تو آپ ہر وقت رہا کرتے تھے۔ مسجد میں آ کر جیسے ہی نگاہ اٹھی تو آپ نے بڑی بڑی آنکھوں والا ایک آدمی دیکھا جس کا رنگ سیاہ تھا۔ وہ بہت ہی لاچار، کمزور اور بے بس کھڑا تھا۔ وہ بڑی بڑی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ آپ کے تو جنات بھی ماننے والے ہیں۔ آپ نے اس کو دیکھ کر اندازہ لگایا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ ایک جن ہے۔ وہ بڑی مشکل سے چلتا ہوا آپ کے پاس آیا، ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا اور بلک بلک کر رونے لگا، اور پھر جب رونا بند کر دیا تو کہنے لگا کہ میں دوزخی جہنمی آپ رحمت اللہ علیہ کو تنگ کرتا رہا، کئی مہینوں سے چھپ کر بیٹھا رہا کہ آپ کو آپ کے اس کام سے بے دخل کروا دوں، ہٹا دوں، لوگوں کی نظر میں آپ کے رتبے کو کم کروا دوں، آپ کے چاہنے والوں کی تعداد کم ہو جائے۔ میں وہی سانپ ہوں، میں نے سانپ کے روپ میں بہت سے اللہ والوں کو آزمایا ہے، پر آپ جیسا کسی کو ثابت قدم نہیں پایا۔ میں نہ آپ کے بیان کو روک سکا اور نہ ہی آپ کی نماز سے آپ کو ہٹا سکا۔ شیطان کی مدد سے خاص عمل سیکھ کر بھی میں آپ کو بہکا نہ سکا، آپ کے دل سے اللہ کی محبت کو ختم نہ کر سکا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اس بات پر مجھے کوئی فخر اور غرور نہیں ہے، یہ کوئی دکھاوا نہیں ہے، میرے اندر کوئی خواہش نہیں تھی کہ لوگوں کے درمیان آ کر خود کو منواؤں، میں تو اللہ کی محبت میں یہ کر رہا ہوں، یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ لوگ مجھے چاہتے ہیں۔ کیا تم جانتے ہو، شروع میں مجھ پر بڑی سختیاں آئیں، جب سختی انتہا کو پہنچ گئی تو میں تھک کر زمین پر لیٹ گیا تو میری زبان پر قرآن کی وہ آیت آ گئی، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے۔ پھر اس انسان نما جن نے آپ سے سوال کیا کہ حضرت آپ اپنے دستے مبارک پر مجھے توبہ کروائیں گے، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد وہ جن آپ کے دستے حق پرست پر مسلمان ہو گیا اور توبہ کی۔ سبحان اللہ۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔